बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वेलकम टू सियासी शतरंज। ख़वातीन व हज़रात, आज हम जानते हैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट में बहुत बड़ा केस, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस। अब यकीनन आज हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने भी ये कहा कि ये वक्त है कि फौज और अदलिया दोनों अपने दामन से दाग साफ कर दें। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी यही स्टेटमेंट दी कि उम्मीद है कि इंसाफ मिलेगा और अदलिया और फौज दूसरे इदारे अपने पर लगे ये दाग धो डालेंगे। यकीनन एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इंसाफ मिल सकता है, आज भी मिल सकता है, क्या ऐसा फैसला आ सकता है? एक बहुत बड़ी उम्मीद है, लेट्स सी। यकीनन ये केस आने वाले वक्त में अदलिया के इमेज के ऊपर बहुत बड़ा असर डालेगा। ये अब देखना है कि वो असर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव। आगे बात की जाए, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी भी अदालत में मौजूद थे और उनसे बहुत सारे सियासी सवाल भी पूछे गए और उन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है। वो स्टेटमेंट ये है कि संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रही नून लीग और इसकी वजह से ताखीर हो रही है। मुज़ाकरात का सिलसिला तो जारी है, लेकिन अगर नून लीग संजीदगी से काम करे तो यकीनन जल्दी रिजल्ट्स आ जाएंगे। और ये भी कह दिया कि अपनी शराइत, वो अपनी शराइत क्या है? जब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने अपनी शराइत का जिक्र किया, जिसके ऊपर वो मुस्लिम लीग नून के वजीर आज़म को लेकर आएंगे, तो अपनी शराइत क्या है? बहुत सारे लोग ये सवाल उठाना शुरू हो गए हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि चारों सूबों की गवर्नरशिप है, लेकिन फिर MQM कहती है कि नहीं, सिंध की गवर्नरशिप हमारा हक है। कुछ लोग कहते हैं कि बलूचिस्तान की चीफ मिनिस्टरशिप की कुर्सी है जो पीपल्स पार्टी को चाहिए, चेयरमैन सेनेट की कुर्सी है, स्पीकर की है। बहुत सारी ऐसी शराइत हैं और हम जानते हैं कि पीपल्स पार्टी अगर मुफाहमत की बेताज बादशाह है तो फिर अपनी शराइत मनवाने में भी वो किसी से कम नहीं है। तो यकीनन देखना होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो स्टेटमेंट है, अब कितना वक्त लगता है नून लीग को रिजल्ट्स देने में, उनकी मुज़ाकराती कमेटी को आगे बढ़ने में। क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने अब बलूचिस्तान में नंबर गेम में थोड़ी से एडवांटेज हासिल कर लिया है। बताया जा रहा है कि बलूचिस्तान की इस वक्त लीडिंग पार्टी जो है गवर्नमेंट बनाने के लिए, वो मुस्लिम लीग नून है, जो कि इस वक्त बलूचिस्तान में बड़ी, क्योंकि लोग उनको ज्वाइन कर रहे हैं वहाँ पे जीते हुए उम्मीदवार। PTI की बात की जाए, PTI के लिए मखसूस नशिस्तें अभी भी एक चैलेंज बना हुआ है। पंजाब असेंबली का इजलास बुला लिया गया है, जबकि मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो नोटिस निकालना था वो अभी तक नहीं निकाला है, जिसकी वजह से लग ये रहा है कि PTI की मुश्किलात जारी रहेंगी। और हम जानते हैं गौहर खान साहब ने कह दिया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम हो चुका है। सेनेट के अंदर भी हमने आज देखा धांधली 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 की आवाजें हुई, बहुत सारा शोर मचाया गया। ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस्तीफा दे देना चाहिए, उनके ऊपर केस बनाना चाहिए, उनको यहां बुलाना चाहिए, उनसे पूछना चाहिए कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्यों हुआ, कौन जिम्मेदार है। अगर वो जिम्मेदार हैं तो फिर उसकी सजा उनको मिलनी चाहिए। ये भी आज के शो में हम तफसीलन डिस्कस करेंगे। साथ साथ मईशत की बात की जाए तो मुआशी तौर पर पाकिस्तान की जो कुल अंदरूनी और बैरूनी कर्जे हैं वो पहुंच गए 271 अरब डॉलर्स पे, 271 बिलियन डॉलर्स। रुपए में बात की जाए तो 77,660 बिलियन, 77,660 अरब रुपए इस वक्त पाकिस्तान का कर्जा है। जो डेट टू पर कैपिटा यानी हर पाकिस्तानी के ऊपर कर्जा है वो 10 सालों में $823 से बढ़ के $1122 हो गया। तो अंदाजा कीजिए हर पाकिस्तानी पर कर्जा बढ़ रहा है। यूरिया खाद की कीमतें बढ़ने वाली हैं, मुआशी तौर पर हमारा एग्रीकल्चर तबाह हो रहा है। शब्बर जैदी कहते हैं कि मुआशी स्ट्रक्चर हमारा मुकम्मल तौर पर फेल हो गया है। यकीनन सियासी बात करें, मईशत की बात करें या मुआशरत की बात करें, तो हर तरफ मुझे प्रॉब्लम्स नज़र आ रहे हैं। हम सोसाइटी के ऊपर नज़र डालें तो हम जानते हैं कि एक 3rd जनरेशन मर्डर कल लाहौर में हुआ है। 2 खानदानों का झगड़ा है, टीपूज एंड बट्स। 1000 आदमी इस खानदानी झगड़े की नज़र हो चुका है। लेकिन फिर भी हमारी सोसाइटी में ये जो खानदानी दुश्मनियां हैं ये ना कम होने का नाम ले रही हैं, ना इनको कोई ख़त्म करवाना चाहता है, जिससे हमारा मुल्क असरअंदाज हो रहा है। इसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे पास कमाल पैनल भी मौजूद है। लाहौर स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है PMLN की उस्मा कारदार साहिबा ने, PTI से फिरदौस शमीम नकवी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज सीनियर एनालिस्ट PJ मीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान बिलावल भुट्टो जरदारी जुल्फ़िकार बदर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। लेकिन पहले एक ब्रेक। आज का बहुत बड़ा सवाल यह है जो मैं अपने पैनल के सामने सबसे पहले रखना चाहता हूं। क्या पाकिस्तान के 2 बड़े इदारे, हमारी अदलिया और हमारी फौज, अपने दामन पर लगे दाग धो पाएंगे? क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस में इंसाफ हो पाएगा? ये सवाल पहले पीपल्स पार्टी के सामने रख लेते हैं। जुल्फ़िकार साहब, आपके वक्त का शुक्रिया। आपकी नजर में सर ये दाग धो पाएंगे इदारे अपने दामन पर लगे? आप मौका अच्छा है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जुतोई साहब, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। आई पर्सनली से इट्स अबाउट टाइम कि अपने जो लगे दाग हैं इदारों को अपने ऊपर से मिटा लेने चाहिए। बिकॉज ये जो भुट्टो साहब का जुडिशियल मर्डर हुआ है
اس کے اوپر سے اس سے بہترین سنہری موقع نہیں مل سکتا کہ وہ اپنی غلطی کو اکنالج کریں اور جو امبیگوٹیز تھیں اس کیس کے اندر اس کو قانونی نقطوں کو دیکھ کے اس کے اوپر اس کو ایڈریس کریں، ایشوز کو ایڈریس کریں اور ایک بالکل جو ہے کلیئر کٹ جو ہے سٹانس دیں کہ اس کے اندر عدالت سے غلطی ہوئی تھی، اس وقت کے جو ججز تھے ان سے غلطی ہوئی تھی، کیونکہ پاکستان کے اندر نہ تو اس سے پہلے 109 کے اندر کسی کو پھانسی ہوئی ہے، نہ بھٹو صاحب کے بعد کسی کو پھانسی ہوئی ہے، اور یہ اس کی ایک پرٹیکولر سزا ہوتی ہے جو کہ دی جاتی ہے. یہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے، یہ عدالتوں پہ ججز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو یہ صرف بھٹو صاحب کی واحد ایک ایسی مثال ہے جس میں 109 کے اندر مشورے کے اوپر آپ نے 302 کے اندر مشورے پہ ڈال کے آپ نے ان کو پھانسی کی سزا دے دی. تو یہ سراسر زیادتی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ یہ جو وقت ہے اس وقت کے اندر عدالتی ادارے کو بھی اور رائٹ سر. فوجی اداروں کو بھی ان کو چاہیے کہ جو اس کے اندر غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں عدالت ان کو بالکل کلین کرے اور اپنے آپ کو سرخ رو کرے اس فیصلے سے. ٹھیک سر. فردوس شمیم نقوی صاحب، کیا تاریخ میں آپ کو کبھی ایسا کوئی اور واقعہ ملتا ہے جب عدلیہ نے اور پاک فوج نے اپنے اوپر اپنے دامن پر لگے داغ دھوئے ہوں؟ کیا ہسٹری میں کبھی پہلے ایسا ہوا ہے سر؟ جی دیکھیں، میرے خیال سے اتنے زیادہ داغ ہے کہ آپ کس داغ کی بات کر رہے ہیں. اس پورا ملک کا جسم تار تار ہو چکا ہے جو کچھ ان دو اداروں نے کیا ہے اس ملک کے ساتھ. جسٹس منیر کا کیس لے لیجئے اس وقت سے، اور جتنے ماشاء اللہ لگے وہ لے لیجئے، جہاں ملک کا قتل کر دیا، ملک کی تقدیر کو مرڈر کر دیا. اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ دا وے دا چارج واز فریم، اٹ از دا وے دا ٹرائل واز کنڈکٹڈ. ججز ریٹائر کر دیے گئے، وہ اٹ واز اے شیمفل ایکٹ. ویسے سر آج کل بھی ججز استعفیٰ دے کے چلے جاتے ہیں. جی میں جو بھی جاتا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروسیس ہے، استعفیٰ دینا ججز کی شان بھی ہو سکتی ہے. وہ ججز جنہیں نے مشرف صاحب کے جو اوتھ لینے سے انکار کر دیا تھا پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر پہ، وہ ججز قابل عزت ہیں، ٹھیک. ان کو آپ کنڈیم نہیں کیجئے اس طریقے سے. کمنگ ٹو مائی کویسچن سر، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جسٹس has to be done, it has to be seen to be done. Even today ڈیموکریسی کا مرڈر ہو رہا ہے آج کے دور حاضر میں، اور اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب پریزائڈ کر رہے ہیں. اتنا پاکستان کے آئین کو اتنی دفعہ پامال کیا گیا ہے پچھلے سال ڈیڑھ سال کے اندر. سر اور اس کے اندر آپ نے مجھے بتایا داغ بہت ہیں، لیکن کیا ماضی میں کبھی یہ داغ دھلے ہیں سر؟ کبھی ونس کوئی ایسی کوئی یاد دلا دیں. جسٹس کرنیلیس کے 2-3 ڈیسیشنز ہیں جو اس وقت کی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلیز کے ہیں. ریسٹوریشن ہے کہ جو ریموو کیا گیا تھا تھرو آرڈرز، کہ نواز شریف کو ریسٹور کیا، ایک دفعہ بے نظیر کو ریسٹور کیا ڈیموکریسی کو آن ریل لانے کے لیے ہیں. یہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، یہ کہا جائے کہ ہر دفعہ ایسا ہوا. کچھ اچھے ججز بھی رہے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو ہے وہ جوڈیشل مرڈر ہے میرے نزدیک. اور اس کا تدارک اگر ہو جائے، اس تدارک سے زیادہ یہ کہ اصلاح کر لیں ادارے جو وہ ملوث تھے. اب ان میں سے کسی کو سزا نہیں ہوگی ان لوگوں کو آف کورس. آپ نے، لیکن تاریخ میں اگر کبھی بھی غلطی کا بھی اعتراف کر لیا جائے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، بڑائی اس ہے. سے بڑے ہوتے ہیں، بالکل چھوٹے سر، نہیں ہوتے. بالکل سر. عظمیٰ کاردار صاحبہ، یور اوپینین آن اٹ، کیا ہو سکتا ہے داغ صاف اب؟ طلحہ بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. تھینک یو فار کمنگ. دیکھیں، اگر آپ ریویو میں جائیں اور ریٹروسپیکٹ میں جائیں تو کیوں نہیں ہو سکتا ہے. اور میرے خیال میں اس کا کریڈٹ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کو جاتا ہے، جنہوں نے یہ خود ایک قسم سے سو موٹو لے کے اس کیس کو دوبارہ اس کی ہیئرنگ سٹارٹ کی. اور ان کی میرے خیال میں ان کا مقصد ہی صرف یہ تھا کہ جو ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، خاص طور پہ کچھ ہمارے اداروں سے غلطیاں ہوئی ہیں، اس کی تلافی کی جائے. اور جو بھی اس کیس کا آؤٹ کم ہوگا وہ میرے خیال میں فیوچر میں اس کی بہت گہرے اثرات ہوں گے، اور آئندہ کے لیے ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا کہ بالکل ہم نے انصاف کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کرنے ہیں، اور
कोई ऐसी जो नाइंसाफ़ी हो किसी भी शख्स के साथ, वो फिर मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल होगा उसको ऐसे दोबारा करना। एक केस का एक आपके सामने मिसाल आ जाएगी। देखिए, हमारा आइन है और सुप्रीम कोर्ट हमारे आइन का की तशरीह करता है, और आइन में हर इदारे का लिखा हुआ है क्या दायरा कार है। तो जब उस दायरा कार से निकल के आप जब एक बात करते हैं या कोई एक्शन लेते हैं, तो फिर आइन की पामाली भी होती है और इससे नुकसान भी होता है। और मेरे ख्याल में ये चीज़ें जो हैं, अब हम लोगों को सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। और मेरे ख्याल में काजी फाइज ईसा ही हैं जिन्होंने एक बहुत मेरे ख्याल में दलेरी का मुजाहरा किया है, क्योंकि ये अपने अदलिया जो है उसके ऊपर एक सवालिया निशान उठा है। जो भुट्टो साहब का जो जुडिशल मर्डर था, तो उसकी अगर हम उसको दोबारा से उसकी एक डिसीजन आ जाए तो इससे बहुत बेहतरी आएगी हमारे इदारों में भी और उनके जो फैसले हैं उनमें भी। क्या पीजे मीर साहब 50 साल पुराना दाग निकल सकता है सर? निकल सकता है, लेकिन किसी ने ट्राई नहीं किया। ये तो गिलानी साहब ने इसको इनिशिएट किया था शुरू में, और मैंने बेनज़ीर, मेरे पास अभी भी आई हैव अ फाइल जिसमें लिखा हुआ है फाइल ऑफ कंडेम्ड प्रिजनर्स ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो वल्द, उनके जो वाले थे सर शाहनवाज, उसके अंदर आखिरी पिटिशन है साइंड बाय हिमसेल्फ ओरिजिनल, जिसमें उन्होंने कहा जस्टिस नवारुल हक, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्लीज डू, आई हैव अ हम्बल रिक्वेस्ट। आप मुझे पहले बताते इस पे बात करें, मैं आपको फाइल अभी या ऑन एयर देता। कहा कि आई हैव अ हम्बल रिक्वेस्ट, please do not sit on the case because I know I didn't elevate you to the Chief Justice position and I know you hold a grudge against me. ये उनकी आखिरी petition थी, signed by Zulfikar Ali Bhutto and Yahya Bakhtiar and attested by Superintendent Jade Court Lakhpat 78। मैंने बेनज़ीर को दिखाई, मैंने अभी मेरे ख्याल को 2 महीने हो गए, मैंने बिलावल को उनकी दी एक कॉपी दे दी है सारी। मैंने कहा यार ये चीजें हैं हिस्टोरिकल एंड यू कैन पुट इट आउट इन द कोर्ट्स कि क्या क्या कर रहे हैं। उनके ओरिजिनल हैंड राइटिंग है जिसमें वो कहते हैं कि मेरी छत के बाहर लोग फिर रहे हैं और चपातियां बाहर फेंक रहे हैं सेल के बाहर, तो क्या आर दे ट्राइंग टू ब्रेक माय विल, व्हाट आर दे ट्राइंग टू डू। तो वो सारी चीजें, बट नोबडी इज इंटरेस्टेड, बातें करते हैं कॉस्मेटिक्स और फिर ये करते कुछ नहीं। और आप देखो हाँ, मेरे एक शो के अंदर जस्टिस नसीम हसन शाह ने कन्फेस किया कि यू नो यस वी मेड अ मिस्टेक, बट लेकिन हमने अपनी भी नौकरी देखनी होती है। ये इफ्तिखार के साथ भी, इफ्तिखार अहमद जो जियो में थे उनके साथ भी उन्होंने ये कहा इंटरव्यू में। सो द थिंग इज यस, गलतियां हैं, गलतियां हुई हैं। आप देखें ना, इतनी बड़ी गलती नवाज शरीफ के साथ इन्होंने की, अब उनको एक्विट कर दिया हर केस के अंदर। आई मीन वो दे ब्लाइंड, व्हाट हैपेंड। तो अगर इनको एक्विट कर सकते हैं उनको भी कर दो यार। हिस्ट्री के अंदर एक जुडिशियल मर्डर जब सारे कह रहे हैं, इवन द लॉयर्स आर टॉकिंग, जजेस आर टॉकिंग, तो लेट्स क्लीन द स्लेट, एटलीस्ट क्लीन द स्लेट। क्योंकि कल इमरान की भी करनी है ना स्लेट साफ, तो कर दो एक दफा जो करनी है आपने। तो आपने सही कहा, ये जस्टिस उज़मा ने सही कहा, बहुत बड़ा काम किया उन्होंने, बहुत दिलेरी का काम किया। यकीनन आई एग्री सर। अगर काजी फाइज ईसा साहब ने पाकिस्तान के 2 बड़े इदारों पर लगे दाग धो डाले जो 50 सालों में नहीं धुले हैं, तो यकीनन बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी और तारीख में उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा, एक नज़ीर कायम हो जाएगी। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल मैं पूछना चाहूँगा पहले उस्मा कारदार साहिबा से। उस्मा साहिबा, आज बिलावल साहब कहते हैं नून लीग संजीदगी से काम नहीं ले रही, जिसकी वजह से ताख़ीर हो रही है जो इस वक्त कमेटियाँ बैठी हुई हैं, और ये भी उन्होंने कहा कि अपनी शराइत के ऊपर ही हम काम करेंगे। तो लग रहा है कि शराइत बड़ी सख्त है। वैसे आपकी संजीदगी की ना होने की वजह क्या है उस्मा साहिबा? नून लीग संजीदा क्यों नहीं है? तला मैं इस पे कमेंट क्या करूं। अब बिलावल जो है, देखें जवान एक सियासतदान है, मैं उसको अप्रिशिएट करती हूं, लेकिन कई दफ़ा जो वो स्टेटमेंट देते हैं उसमें से खुद गैर संजीदगी झलकती है। मैं आपको छोटी सी मिसाल देती हूं कि देखें 5 सिटिंग्स हो चुकी हैं और सर जोड़ के दोनों पार्टीज बैठी हुई हैं कि किसी न किसी तरीके से कोई ब्रेक थ्रू हो ताकि मुल्क आगे बढ़े। उसमें ये भी तय किया गया था, दोनों पार्टीज ने मिलकर तय किया था कि जब तक फाइनल कोई एलामिया मुश्तरका नहीं आएगा
کوئی ہم نے بات نہیں کرنی. لیکن دیکھیں ٹھٹھا میں بلاول صاحب پھر جذبات کی رو میں آ کے بہ گئے. انہوں نے 3 سال اور پھر 2 سال اور پھر جی صدر کا عہدہ اس کے لیے ہم کریں گے, پھر اس کے بعد ہم وزارتیں نہیں لیں گے. اور یہ مطلب ہے کہ انہوں نے وہ ساری باتیں جو کہ ایک انہوں نے رکھی تھی کہ یہ سیکرٹ رہیں گی جب تک فائنل ڈیسیجن نہیں ہوتی ہے, وہ انہوں نے خود اس کا تماشا بنانا شروع کر دیا ہے. تو یہ تو بریچ آف ٹرسٹ پہلے ہی ہو گیا, تو غیر سنجیدگی تو یہاں ظاہر ہوتی ہے. آپ دیکھیں ڈار صاحب نے خود پھر میڈیا میں آ کے کہا کہ یہ اس وقت جو ہے بالکل میرے خیال میں کوئی مناسب بات نہیں تھی کہ آپ پبلک جلسے میں آ کے تو یہ ساری باتیں کریں. ابھی معاملات طے ہو رہے ہیں اور معاملات طے ہونے بہت ضروری ہیں, کیونکہ پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا کہ ایک غیر مستحکم طریقے سے ایک تذبذب کی حالت میں پوری قوم رہے اور سمجھ نہ آئے کہ اگلی حکومت کس نے بنانی ہے. لیکن بہت ساری جو شرائط ہیں کچھ ایسی ہیں, دیکھیں یہ کوئی ہمارا نون لیگ کا ذاتی ایجنڈا تو ہے نہیں, یہ تو پاکستان کا ایجنڈا ہے. اب ہماری ریڈ لائن جو ہے شرائط ایسی ہیں, وہ کون سی شرائط ایسی ہیں؟ جی وہی میں کہہ رہی ہوں کہ اب دیکھیں نا, اب ریڈ لائن ہماری پاکستان ہے, ہم نے گیو اینڈ ٹیک کرنی ہے, ہم نے کمپرومائز کرنا ہے. کون سی شرط ہے جس نے آپ کو پریشان کر دیا عظمیٰ صاحبہ؟ اب دیکھیں نا, اب بتائیں نا ایک بات اب دیکھیں, اب آج میں میڈیا پہ ہی دیکھ رہی تھی, یہ تو میڈیا کی خبر ہی ہے کہ انہوں نے گورنرشپ مانگ لی ہے سب صوبوں کی. اب یہ تو بڑی بالکل نامناسب بات ہے. پنجاب میں آپ نے وہ تماشا دیکھا تھا, کہہ رہی ہے کہ سندھ کی گورنرشپ ان کا حق ہے. یہ باتیں چھوڑیں نا, میڈیا پہ تو بہت کچھ چلتا رہتا ہے, سب سچ کیا جھوٹ آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں. لیٹس ٹیک دس ڈسکشن اہیڈ. فردوس شمیم نقوی صاحب کی جو ایکسپریشنز ہیں نا, وہ سب کچھ بیان کر رہے ہیں, کچھ نہ کہتے ہوئے سب کچھ کہہ رہے ہیں. آئی ول کم ٹو یو فردوس صاحب, لیکن پہلے پیپلز پارٹی کا موقف. ذوالفقار صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ سر کہ آپ کی شرائط ایسی مشکل ہیں جس کی وجہ سے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا نون لیگ کی جانب سے؟ کیا شرائط ہیں سر؟ گورنرشپ سے ہیں, پریزیڈنٹ کی کرسی ہے, بلوچستان کا سی ایم ہے, اور کچھ ہے سر؟ ہماری کوئی ایسی شرط نہیں ہے جو کہ پوری نہ ہو سکے. ہم نے دیکھے انکنڈیشنل سپورٹ دی ہے, اینڈ دے مسٹ سر وہ تو پاکستان میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو امپاسبل ہو. ویسے دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو پہلے دن سپورٹ کا اعلان کیا تھا نا, وہ اسی دن انہوں نے کہا تھا کہ ہم کوئی پوزیشن, کوئی کانسٹیٹیوشنل پوزیشن کچھ بھی نہیں لیتے اور انکنڈیشنل سپورٹ کرتے ہیں. ہم پرائم منسٹر کے, پی ایم ایل این کے پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ کو ووٹ کریں گے اور لیجسلیشن میں بھی ان کو ہیلپ کریں گے, اور ہم کوئی ایسا اقدام نہیں کریں گے جس سے یہ سسٹم ڈی ریل ہو اور پارلیمان نہ چلے. تو میں سمجھتا ہوں اس سے تو اپریشیٹ کرنے کی بات ہے, اس کے اوپر تو کوئی ہونی نہیں چاہیے. اس کے بعد جب یہ ساری بات ہوئی تو یہ جو 3 اور 2 سال کی بات ہے, یہ تو میڈیا کی خبر تھی, میڈیا چلاتا رہا. اور پھر پاکستان کی پیپلز پارٹی کی جب سی ہوئی تو اس سی کے اندر بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور آصف علی زرداری صاحب نے تمام لوگوں کا انپٹ لینے کے بعد یہ کہا کہ ہم گورنمنٹ میں نہیں جائیں گے کیونکہ ہماری میجورٹی نہیں ہے. اور سی نے نومینیٹ کیا آصف علی زرداری صاحب کو کہ ہمارے پاس چاہے نمبر پورے نہیں ہیں لیکن ہم تمام 4 صوبوں کے اور قومی اسمبلی اور سینٹ کے تمام ممبر سے آصف علی زرداری صاحب کے لیے ووٹ مانگیں گے فار دا پریزیڈنٹ آف پاکستان. تو اس کے اندر تو کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ کوئی بند کمرے کی بات ہوئی ہو اور ہم نے اس کو بریچ آف ٹرسٹ کیا ہو. بلاول صاحب نے تو ایک بھی کوئی ایسی بات نہیں کی, کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں جو بند کمرے میں ہوئی ہیں, وہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں, وہ تو کوئی تذکرہ بھی نہیں آیا کبھی. بات صرف وہی تذکرہ آ رہی ہے. ویسے آج وہ عدالت کے باہر وہ ایک تذکرہ ہوا تھا بند کمرے کی گفتگو کا سر, وہ بلاول صاحب ناراض ہو گئے تھے کہ اگر آپ کے پاس ثبوت ہے تو سامنے لے کر آئیے کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی مل کے کام کیا ہے. دیکھیں وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے صحافیوں کا کام ہوتا ہے کڑوے سوال کر دینا, اور جس میں ان کے پاس بہت ساری چیزوں کے ثبوت نہیں بھی ہوتے, وہ بھی ایسے اپنا ایک ٹیوا لگا دیتے ہیں اور بات کر دیتے ہیں. تو اس چیز کو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی چیز ہے. اسٹیبلشمنٹ جس کے ساتھ چلتی ہے یا جو بھی معاملہ کرتی ہے, پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس چیزوں کی جو ہے متحمل نہیں ہے, نہ ڈیپینڈنٹ ہے ان چیزوں کی. ٹھیک سر, اب تم اتنا جو مسکرا رہے ہو کیا غم ہے جو چھپا رہے ہو؟ فردوس شمیم نقوی صاحب. بازی چہ اطفال ہے دنیا میرے آگے, ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. کیا کہوں, اس کے اوپر اتنے معصوم لوگ بیٹھے ہوئے, ان کے دامن پہ تو کوئی داغ ہے ہی نہیں.
مولانا فضل الرحمان جو کچھ کہتے ہیں وہ جھوٹ بولتے ہوں گے، جو کچھ سندھ ہاؤس میں ہوا وہ بھی جھوٹ ہوا، جو باپ پارٹی بنی تھی سینٹ کے الیکشن میں وہ بھی غلط تھا، جو چانگا مانگا کی ہسٹری ہے وہ بھی غلط تھی، جو مری میں ہوا وہ بھی غلط تھا۔ پاکستان میں تو فرشتے سیاست کرتے ہیں، اور آج تک کبھی کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے؟ آپ ان سب سے پوچھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو ایسا پاک دامنی ہے کہ فرشتے بھی نچوڑ کے اس سے وضو کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ، یہ بتائیے ڈیلے کیوں ہے سر؟ کنسنسس کریٹ ہونے میں ڈیلے کیوں ہے آپ کی نظر میں؟ یہ کوئکلی سر۔ دیکھیں، پہلے میں آپ کے اس کے نہیں ہے، یہ تو آپ کا ذمہ سوال ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں، نہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں، نہ جن کو بنانے کا شوق ہے وہ بنائیں۔ پہلی چیز، کیا ان لوگوں کو پتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ کون ہے؟ کیا یہ جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ اگر انہیں پتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ، جن کو میڈیا انڈیپینڈنٹ کہتا ہے، اور جو صحیح معنوں میں انڈیپینڈنٹ ہیں ان کو میڈیا کیا کہتا ہے؟ آزاد کہتا ہے۔ تو بالکل ان کو پتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ وہ ہیں جن کا نام پی ٹی آئی نے دیا تھا، تو یہ ٹھیک ان لوگوں کے پاس جا کیوں رہے؟ ٹھیک ان لوگوں کو بلا کیوں رہے؟ ان کے ہاتھ پیر مروڑ کیوں رہے؟ کتنی کہانیاں دکھاؤں کہ کون کون سا پریشر ڈالا گیا ہے، کون کون سی انڈیوسمنٹ دی گئی ہے۔ دے بلیورز آف ڈیموکریسی؟ رائٹ نو سر، سر، دے رائٹ سر، وہ آئے تھے چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے، منہ کی کھا چکے ہیں، رائٹ وہ سر، چلے گئے۔ رائٹ بھائی سر۔ صاحب چورا بھوگ دیا ہے ان کے بھائی نے، عظما بتائے نا کہ کیوں جا رہے ہیں ناکام ہو کے؟ کھڑے رہے نواز شریف کہ میں نہیں وزیر اعظم بننے، آئے یہی تھے نا، پاکستان کو نوازنے آئے تھے، پاکستان نے انہیں نواز دیا۔ رائٹ رائٹ فردوس صاحب۔ پی جے میر صاحب، آپ کی نظر میں سر کنسنسس میں ڈیلے کیوں سر؟ دیکھیں، کنسنسس میں ڈیلے اس لیے ہے کیونکہ اس وقت قائد اعظم پر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، تو جہاں زیادہ قائد اعظم چلا جائے گا تو پھر اس کے بعد یہ کنسنسس پہ آئیں گے۔ ویسے کتنا قائد لیکن اعظم ان ہوگا سر ریالٹی ویسے؟ یہ نہ پی ایم ایل این، نہ پیپلز پارٹی، نہ پی ٹی آئی، یہ سب ڈریں گے حکومت لیتے ہوئے، کیونکہ آگے آپ کے پاس فیلئر ہے اور آپ کے پاس ایسا کوئی ٹوٹکا نہیں ہے کہ آپ جو ابھی آپ نے فگر دیا $271 بلین۔ بلین اب آپ ڈالرز۔ مجھے بتاؤ who will do a economic U-turn on this؟ لوگ تو چیخیں مار رہے ہیں۔ لیٹس ٹیک اے بریک، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، ڈسکشن یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویورز ڈونٹ گو اینی ویئر، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ٹو سیاسی شطرنج۔ بریک پہ جانے سے پہلے پی جے میر صاحب سے سوال میں نے پوچھا تھا کہ نون لیگ میں، پیپلز پارٹی میں کنسنسس کریٹ ہونے میں اتنا ٹائم کیوں لگ رہا ہے؟ میر صاحب پلیز کنٹینیو سر۔ دیکھیں جی، یہ میں کہتا ہوں یہ سب ڈر رہے ہیں، اور یہ کوئی بلیم نہیں ہے، کیونکہ جو گورنمنٹ میں آئے گا، جو گورنمنٹ کے سٹیئر کرے گا، یہ جو دوسرے بیٹھے ہیں نا، جتنے وہ لالی پام جی چلائیں گے، مل کے کریں گے، انہوں نے تنقید ایسی شروع کرنی ہے کیمپین، whether it is نون، whether it is پیپلز پارٹی اور whether it is پی ٹی آئی، انہوں نے گینگ اپ ہونا ہے کسی۔ اب دیکھیں نا، مولانا فضل الرحمان اینڈ پی ٹی آئی، واٹ این انہولی الائنس۔ لیکن کیوں پی ٹی آئی نے کیوں لیا؟ بیکاز دے گاٹ دی اسٹریٹ پار۔ سو اسٹریٹ کے اندر کے لیے چاہیے، نون کا کوئی نہیں نکلے گا، نہ ہی پیپلز پارٹی کا نکلے گا۔ اب کوشچن آتا ہے آپ کی اکنامک نیسیسٹیز، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے کسی کے پاس نہیں ہے۔ ہاں، ایک طریقہ ہے، دیو گاٹ ٹو، جو کنسلٹیٹیو میٹنگز ہو رہی ہیں، ان کو دیو گاٹ ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ ڈیسائیڈ کہ ہم کٹھے کریں گے، دین وی ہیو اے چانس۔ ادروائز آپ کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں پیچھے، دے ریڈی فار اٹ، بلیو می، او ٹی میں بھی تیار ہے ان کے پاس۔ سو دے ول کم ان، اور یہ پھر روتے رہیں گے جمہوریت جمہوریت۔ اور بھائی اگر یعنی آپ کہہ رہے جمہوریت کے، ہیں، میر صاحب آپ کہہ رہے ہیں مارشل لا بس کھڑا ہے، آنے کے لیے تیار ہے؟ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء بالکل اللہ۔ بالکل جی، یہ بالکل ہوگا، کیونکہ وی کی ناٹ ایز وہ جنرل ضیاء جو چھوڑ کے گیا تھا، کہتا ہے کیا تھا اس کا، آئی کی ناٹ لیٹ دا کنٹری گو ٹو ڈاگس۔ سو somebody is got to come to aid for پاکستان یار۔ دیکھو نا، ریڈ لائن عظما نے صحیح بتائی ہے، ریڈ لائن از پاکستان، دیٹس اٹ، نو پولیٹیکل پارٹی اے بی اور سی، پاکستان کمز فرسٹ۔ سو وی گاٹ ٹو لک آفٹر دی انٹرسٹ آف دا کنٹری، ناٹ پولیٹیکل انٹرسٹ، کیونکہ یہ پولیٹیکل انٹرسٹ سب نے دیکھ لی ہیں۔ اور پاکستان میں تلا، آپ کو ایک چیز بتاؤں، جی سر۔ we've got lots of politicians but we have no leaders. Remember, leaders کے پاس ویژن ہوتی ہے، پولیٹیشین کے پاس کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ سے ووٹ مانگتا ہے، that's it، وہ آپ کو اور کچھ نہیں کرتا، مجھے ووٹ دے دو تو، that's it. So we've got to change all of this, and وہ کہتے ہیں نا ہم سب امید سے ہیں، تو اللہ کرے کچھ نہ کچھ تو، but they've got to come to a conclusion. میں کل کی یہ بات I cannot name the source، ایک سجیشن ہے کہ پیپلز پارٹی لے لے گورنمنٹ، پرائم منسٹر بلاول کو بنا دے، اور آف کورس جو سینٹر ہے یہ پی ایم ایل این کو دے دے، دیٹ از واٹ اٹ از۔ اینڈ
I don't know whether Mr. Zardari agrees or not, whether they have spoken or not, Time will but tell. that is a टाइम विल टेल यकीनन। फिरदौस शमीम नकवी साहब, अब उमर अयूब साहब तो आज भी कहते हैं कि हम हुकूमत बनाएंगे और पुर उम्मीद नजर आ रहे हैं, और पीजे मीर साहब कहते हैं कि हर कोई डर रहा है हुकूमत बनाने से। योर कमेंट सर। एक्चुअली स्पीकिंग वी आर नॉट अफ्रेड। और मैं ये बता दूं, पीजे मीर साहब को हिस्ट्री का, अगर उनको पाकिस्तान से मोहब्बत है तो वो मुझे ये जवाब दे दीजिए कि इस मुल्क के 77 साल में से कितने साल यही फौज हुकूमत करती रही, और आज हमारी ज़बूहाली की वजह वो हिस्सा है तारीख का जो फौज का कंट्रीब्यूशन है, या वो है जो जमहूरियत का? इसके जब जमहूरियत भी रही तो उसके पीछे फौज थी, तो फौज ने गैर आईनी काम किया। सारी दुनिया में जो है जमहूरियत कामयाब होती है। हिंदुस्तान मनमोहन सिंह से पहले $1 बिलियन का रह गया था उनका रिजर्व जी, और वहां से वो टर्न अराउंड हुए। तो ये इंसान ही करेगा। फौज का काम हमारे बॉर्डर्स को डिफेंड करना है, हमारी सिक्योरिटी, इंटरनल एंड एक्सटर्नल सिक्योरिटी तक आ सकते हैं, उसके बियॉन्ड नहीं आ सकते। टू गवर्न एंड रूल इज द राइट ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान, जो जिनको वो चुने, एंड लेट्स नॉट दैट राइट बी सबवर्टेड बाय पीपल हु होल्ड द गन। बिकॉज ये चीज, अगर आप अपने आइन को इज्जत नहीं देते तो आप फिर किस चीज को इज्जत देंगे? आप यकीनन। जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून चलाना चाहते हैं इस मुल्क में। सबसे पहली जद्दोजहद इमरान खान की ये गुलामी नामंजूर, हकीकी आजाद। नकवी साहब इस पर भी कमेंट कर दीजिए, जो आज गौहर खान साहब ने कहा है इलेक्शन कमीशन पूरी तरह नाकाम हो चुका है। बैरिस्टर अली जफर ने सेनेट में कहा है कि इलेक्शन कमीशन के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुस्ताफी होना चाहिए, उनको यहाँ बुलाना चाहिए, उनको तलब करना चाहिए, मुकदमा बनाना चाहिए। इसके ऊपर भी कमेंट कर दीजिए सर, वाकई ऐसा हो सकता है? बड़ी बात हो जाएगी सर। देखें, अरबों रुपए खर्च हो गए मुल्क के। कहा था रात के 2 बजे तक हम पूरा रिजल्ट दे देंगे, मैक्सिमम सुबह 10 बजे तक होगा। 4 दिन तक नतीजे आते रहे। आज हर पार्टी सरापा एहतजाज है सिवाय PMLN के। PPP भी एहतजाज कर रही है कि उनसे छीना गया है। लाहौर की सीट वो कह रहे हैं छीनी गई है, बिलावल की जो है। मौलाना फजलुर रहमान को भी नकवी साहब अभी बताया मीर साहब ने कि आने को तैयार हैं, वो बिल्कुल आना चाहते हैं। अगर धांधली करेंगे तो आ जाएंगे सर। अच्छा वाह भाई, धांधली तो ले आए ना फॉर्म 45। दूसरी पार्टियां कहें PMLN वालों को, MK वालों को कि तुम अपने फॉर्म 45 ला के दिखाओ जिसपे बाकी पोलिंग एजेंट्स के सिग्नेचर हो। ठीक सर, ठीक। शफाफियत लाइए आप। ठीक सर। आप शफाफियत नहीं लाएंगे तो यही मसाइल रहेंगे। किसने कहा? ठीक सर। ट्रांसपेरेंसी भी है, फेयर, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। It's not only about you declaring that this was a fair and free election. It has to be transparent too. राइट सर, राइट सर। ये इलेक्शन, इससे ज्यादा खराब इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। इससे पहले इवन मुजीबुर रहमान जो इलेक्शन जीता था। ठीक सर, ठीक सर। जुल्फिकार साहब, allow me नकवी साहब, इलेक्शन छीना नहीं था। allow me नकवी साहब, मैं जुल्फिकार साहब की तरफ बढ़ूं। जुल्फिकार साहब, आज मोरों में, सिंध के शहर में भी पीर साहब पगारा की जमात ने, GDA ने बड़ा एहतजाजी धरना जुलूस किया उन्होंने अपना। अब सवाल आपसे ये है कि बिलावल साहब पहले ही कह चुके हैं कि अगर ये धरना हुआ तो मार्शल लॉ आ जाएगा। मीर साहब भी उसी तरफ इशारा दे रहे हैं, और सिंध के अंदर जो पीर साहब पगाड़ा कर रहे हैं, क्या आपको लगता है उससे कोई फ़ायदा होगा? क्योंकि सेनेट के अंदर भी शोर तो मचाया जा रहा है, लेकिन क्या आपको लगता है उससे भी कोई फ़ायदा होगा? कि इस मुल्क में जब भी मार्शल लॉ लगा है ना, तो इस तरह के बहुत सारे सियासी कुव्वतें ख्वाहिश रखती हैं जो कि इलेक्शन जीत नहीं सकती। तो वो चाहते हैं कि जब हम इक़्तिदार में ना आए तो इस मुल्क में मार्शल लॉ आ जाए, क्योंकि यही लोग हैं जो मार्शल लॉ के बीच में भी आके हुकूमती ओहदेदारों पे बैठ जाते हैं, हुकूमत में वजीर बन जाते हैं, मुशीर बन जाते हैं। हिस्ट्री उठा के देख लें, GDA के अंदर भी तमाम वो लोग बैठे हैं, और ये जितनी कुव्वतें पीपल्स पार्टी के खिलाफ इकट्ठी होकर इलेक्शन लड़ी थी, इनको 1990 से लेके जब इन्होंने जाम सादिक को पीपल्स पार्टी से तोड़ के वजीर आला बनाया था, उसके बाद अभी 2024 तक जितने अलायंसेस हुए हैं, जो कुव्वतें मिलके पीपल्स पार्टी के खिलाफ इलेक्शन लड़ती रही हैं, सबको हमेशा नाकामी हुई है। सिर्फ एक मुशर्रफ का दौर था मार्शल लॉ का, कि जिसके अंदर इन्होंने इलेक्शन को मनूवर किया, वरना इलेक्शन तो 1990 से लेके आज तक, तो मैं तो 1990 का मुझे याद है, 88 का भी थोड़ा सा, लेकिन 1990 से लेके आज तक के जितने इलेक्शन हुए, 1990, 93,
97, 2002, 2008, 2013, 18, 2024, یہ سارے الیکشن ہی جو ہے وہ منوورڈ الیکشن تھے, کنٹرولڈ الیکشن تھے. پیپلز پارٹی ہمیشہ ڈونٹ یو تھنک سر ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد منورنگ عروج پہ آ گئی سر؟ اس کی وجہ ہے کہ سیاسی قوتوں کو کمزور کر دیا گیا, سیاست کو چلنے نہیں دیا گیا, پولیٹیسائزیشن کا عمل روکنے کی کوشش کی گئی. اس کا ریبیلین ایفیکٹ دیکھیں کہ بی بی شہید جب 86 میں آئی ہے تو 30 لاکھ سے زائد لوگوں نے ریسیو کیا. اس کے بعد 88 کے الیکشن میں 2/3 سے زیادہ پیپلز پارٹی کی سیٹیں اور بی بی کو شہید بھی اس لیے کیا گیا کہ وہ منور نہیں ہو پا رہی تھیں. ایگزیکٹلی یہی وجہ ہے. رائٹ سر. بی بی شہید کو جو ہٹایا گیا, بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی. یہ جب لیڈرز کو مارتے ہیں, ہٹاتے ہیں, تو پرابلم ہی یہی ہوتی ہے کہ جو پولیٹیسائزیشن کر کے کوئی پولیٹیکل پروسیس کے تھرو عوام کے ووٹوں سے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ وہ جیت کے آ رہا ہے, تو اس کو پھر غیر جمہوری قوتیں ہٹا دیتی ہیں. اور یہی وہ لوگ ہیں جو ابھی احتجاج کر رہے ہیں, کوئی دھرنا دے رہے ہیں. جب وہ اپنی سیٹیں نہیں جیتے تو ٹھیک ہے, ہم بھی کہتے ہیں ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں, ہم بھی بہت ساری سیٹیں ہار گئے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں نظام آگے چلے, ہم کہتے ہیں سسٹم آگے چلے, سسٹم کو ڈی ریل نہ ہونے دے. لیکن یہ جو لوگ ہیں جو اپنی ایک سیٹ بھی نہیں جیتے, یہ اگلے الیکشن کا ویٹ نہیں کرنا چاہتے, یہ چاہتے ہیں ہمیں اسی سسٹم کا حصہ بنایا جائے رائٹ سر. اور اسی سسٹم کے اندر جو ہے بٹھایا جائے. تو رائٹ سر. عظمیٰ کاردار صاحبہ, رائٹ سر, رائٹ سر. عظمیٰ کاردار صاحبہ, سوائے آپ کی جماعت واحد جماعت ہے جو مطمئن ہے, خوش ہے, احتجاج نہیں کر رہی, دھرنے کی بات نہیں کر رہی, باقی سب کچھ نہ کچھ کمپلینٹس لیے بیٹھے ہیں. آپ کی نظر میں ان کمپلینٹس کا کیا ریزلٹ نکلے گا؟ سینٹ میں ان تقریروں کا کیا ریزلٹ نکلے گا؟ اور آپ کی پارٹی میں روز آزاد امیدوار جوائن کر رہے ہیں, بلوچستان میں آپ اس وقت لیڈنگ پوزیشن میں ہیں, کیا وجہ ہے اس کی, کیا سیکریٹ ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ کرائے بیبیز نہیں ہیں, اور ہماری عادت نہیں ہے کہ ہم بیٹھ کے تو شور مچائیں اور سیاسی انتشار پھیلائیں. ہمارے بڑے بڑے لیڈر ہیں, رانا ثناء اللہ ہیں, سعد رفیق ہیں, خرم دستگیر ہیں, جاوید لطیف ہیں, یہ سارے ہارے ہیں. لیکن ہم نے اس طرح سے واہ ویلا نہیں مچایا کہ جو جیتنے والی سیٹ ہے اس میں ہم کہیں کہ زبردست فری اینڈ فیئر الیکشن ہے, اور جس سیٹ سے ہم ہار جائیں اس میں ہم تبرے بھیجنے شروع کر دیں سب اداروں پہ. ایک بات پلیز مجھے کہنے کی اجازت دیں, یہ جو پیٹھ میں خنجر کھوپنے والی بات کی نا فردوس صاحب نے, تو یہ کلچر پی ٹی آئی کا ہے, اور آپ کے سامنے زندہ مثالیں جہانگیر ترین اور علیم خان کی ہیں. دوسرے فردوس صاحب نے اتنا لمبا ایک تمہید باندھی وردی کے متعلق, تو میں تو سمجھ نہیں آتی کہ 3.5 سال ایک پیج پہ کون تھا. وہ کون تھا جس نے تیسری دفعہ ایکسٹینشن دینے کے لیے پوری کوشش کی؟ وہ کون تھا جس کو اپنے نمبر نہ ہونے کے باوجود چیئرمین سینٹ جو تھا بنوانے میں جناب مدد کہاں سے لی گئی؟ قیدی نمبر 804 تھا جو کہتا تھا, وہ کون تھا جو کہتا تھا کہ ہم تو قانون ہی کوئی نہیں پاس کر سکتے جب تک کہ ہماری پیچھے سے مدد نہ کی جائے, ہمارے تو خلاف نو کانفیڈنس جو ہے وہ کوئی ہم اس کو کر ہی نہیں سکتے جب تک ہماری پیچھے سے مدد نہ کی جائے. تو وہ یہ جو اتنی لمبی آپ جو لیکچر دیتے ہیں نا, خدا کے لیے کوئی اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھ لیا کرے کہ آپ لوگوں کی کیا بیچ میں روش رہی ہے پیچھے, پھر آگے بات کیا کریں. تو دوسرے یہ جو آپ نے بات کی ہے, دیکھیں ہمارا جو میاں محمد نواز شریف نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر سمپل میجورٹی نہ آئی تو میں حکومت نہیں لوں گا, مخلوط حکومت جو ہے وہ میاں شہباز شریف لیں گے, اور ان کو نامنیٹ بھی میاں نواز شریف نے کیا ہے. اس لیے دکھ نہ کھائیں, غم نہ کھائیں. اور کسی بھی یہ جو قائد اعظم والی بات ہے, I'm sorry to say, میں اس سے اگری نہیں کرتی ہوں. ایک بندہ آیا ان کی طرف سے اور وہ ہم نے نہیں بلایا, وہ خود آیا, اور آئین اور قانون کہتا ہے کہ جو انڈیپینڈنٹ ہے یا آزاد ہے اس میں کوئی قدغن نہیں, وہ کہیں بھی جا سکتا ہے. باقی جتنے بھی لوگ آئے وہ کسی پارٹی کے ساتھ افیلیٹڈ نہیں ہے, وہ ویسے ہمارے پاس آئے کیونکہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جو حکومت بنانے جا رہا ہے ان کو بھی ضرورت ہوتی ہے اپنے حلقے میں کام کروانے کی, سارے ڈپارٹمنٹس کی کوآپریشن کی, تو وہ منسلک ہونا چاہتے ہیں. بہت سارے آزاد ہمارے پاس پنجاب اسمبلی میں بھی آئے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ مل کے چلیں تاکہ ان کے حلقوں میں ان کی بھی سنی جائے. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ ان کا جو رونا پیٹنا ہے نا, یہ صرف اس لیے ہے
क्योंकि इनका वतीरा है ठीक। इदारों पे उंगलियां उठाना ठीक, और मुझे ब्रेक हर लेनी है चीज उस्मा को साहिबा। मुतनाजा बनाना ब्रेक लेनी है और मुझे। लोगों में नफरतें फैलाना, ये वतीरा Got your है point, और point ये taken, खत्म point होना taken, point पड़ेगा, taken, point ये taken। खत्म होना पड़ेगा। वी हैव टू थिंक एज वन आगे नेशन। बढ़ने के लिए, आगे बढ़ने हमें के लिए। आपस में बैठना जो है सीखना उस्मा पड़ेगा साहिबा, बहुत अगर शुक्रिया। पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है। बहुत शुक्रिया। फिरदौस साहब किसी एक शेर पढ़ के आप जवाब देते हैं, आप शेरो शायरी से अच्छे जवाब देते हैं। क्या कहूँ मैं इनकी वो बातों थोड़े पे। बादाम दे, वो सब भूल सुनने गए की बेचारे बात- सारे शेर अपने। शेर तो सुन ले, क्या कहूं नहीं, मैं इनकी बातों पे। मैं आपको देखिए, पहले उस्मा बीबी टाइम नहीं है मेरे चीफ पास ऑफ सर। आर्मी स्टाफ की, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पे मोहर आपके लीडर ने लगाई थी, अपोज करते रहते। देखिए, आईना तुम क्यों आपने तो देखते हो, तीसरी दफा एक्सटेंशन ऑफर आईना की तुम थी, क्यों देखते हो, हमें आईना DGI तुम साहब क्यों बता रहे देखते हैं हो, प्रेस उस्मा साहिबा वो कॉन्फ्रेंस कह रहे हैं में। आईना तुम क्यों देखते हो। आगे दूसरा मिसरा पढ़ दे, मुझे ब्रेक पे जाना है फिरदौस साहब। आईने में वो शक्ल तुम्हारी नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस शबीब नकवी साहब, पीजे मीर साहब, जुल्फिकार बदर साहब, उस्मा कारदार साहब है। मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जिक्र करना है उस खानदानी दुश्मनी का जो 1000 जाने निकल गया। ब्रेक के बाद लाहौर से बड़ी खबर आई तो मालूम पड़ा कि एक 34 साला नौजवान को एक शादी की तकरीब में कत्ल कर दिया गया। मालूम पड़ा कि खानदानी दुश्मनी है। खानदानी दुश्मनी टीपू और बट बरादरी के अंदर है। 1000 से ज्यादा लोग इस खानदानी दुश्मनी में मर चुके हैं। 1994 में इस नौजवान के दादा को कत्ल किया गया था, 2010 में इसके बाप को कत्ल किया गया था और अब इसको कत्ल कर दिया गया है। दोनों खानदान ट्रांसपोर्टर के पेशे से वाबस्ता हैं और बताया यह जा रहा है कि इस पेशे की वजह से दुश्मनियां क्रिएट हो गई हैं और ये दुश्मनियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। इंतहाई अफसोस की बात यह है कि हमारी सोसाइटी में ये जो दुश्मनियों का ट्रेंड है, इससे मुझे बड़ी तकलीफ होती है, क्योंकि अब वक्त आ गया है कि हम ये दुश्मनियां खत्म करें और पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं। गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ मौजूद है फाउंडर ऑफ माइंड साइंसेज इन पाकिस्तान डॉक्टर मुइज हुसैन साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो वेरी मच सर। सर, ये हमारे पाकिस्तान में ये खानदानी दुश्मनियां खत्म क्यों नहीं हो रही हैं सर? हजार बंदा मर जाता है फिर भी इनको अकल नहीं आती, क्यों डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। एक तो ऐसे वाकया सुन के बड़ा अफसोस होता है इंसान को कि एक तरफ इंसान को अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात के दर्जे पे फाइज किया है और दूसरी तरफ इंसान जब इस तरह से कत्ल गारत करता है तो वो दरिंदे से भी नीचे आ जाता है। दरिंदा भी हमला उस पर करता है जब उसको भूख लगी हो या उसके इलाके में कोई आया हो और उसको अपने बच्चों को बचाना हो तो वो हमला करता है, वरना हमला नहीं करता दरिंदा। मगर इंसान जो है वो अपनी ज़ाती दुश्मनियाँ या जो भी रंजिश हैं उसकी बिना पर किसी की जान ले लेता है। अब यहाँ पे हमने अक्सर सुना है 3 चीज़ें जिसके ऊपर ज़्यादातर कत्ल गारत होते हैं, जन, ज़र, ज़मीन। अब यहाँ पे ज़मीन का मसला है, ज़र यानी पैसों का मसला है या फिर किसी औरत का मामला है। तो इस खानदान में देखा गया है कि चूंकि ट्रांसपोर्टर्स दोनों के दरमियान कंपटीशन चला आ रहा होगा और माजी में कहीं जाके दुश्मनी किसी वजह से हुई होगी, जिसके बाद ये एक के बाद दूसरे को कत्ल कर रहे हैं। ये नहीं सोचते कि एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान की जान ले कैसे सकता है। कुरान कहता है एक इंसान को मारा पूरी इंसानियत को मार दिया, एक इंसान को बचाया पूरी इंसानियत को बचा दिया। क्या ये बातें सुनते नहीं है? जुम्मे की नमाज में जाते हैं, खुतबे में बैठते हैं, चलो खुतबे में ना भी बैठते हो, वक्त पे जाते हो, नमाज पढ़ते हो, अल्लाह का नाम लेते हो, सजदा करते हो, फिर तुम सोच कैसे सकते हो? तो इसके अंदर इंसान की सबसे बड़ी चीज जो ये हरकत करवाती है उसको हम अंग्रेजी में कहते हैं ईगो। इंसान की अना, उसका तकब्बुर, उसकी ताकत और फिर जो अंदर गुस्से की एक लहर सी उठती है जो बरसा बरस चलती जाती है। इसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट जो प्ले करती है वो घर की खवातीन करनी चाहिए या बुजुर्ग करने चाहिए। बुजुर्ग भी इस तरह सोचते हैं कि उसने मारा, तुम जब बड़े हो तुम उसको मार देना। खवातीन अपना रोल अदा क्यों नहीं करती? उलमाए कराम इस पे बहुत बड़ा, अभी जो वाकया हुआ है उसके बाद मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि सोशल मीडिया पे और टेलीविजन पे मुख्तलिफ उलमाए कराम आए और इस बात टेलीविजन पे खामोशी है। मुई साहब, मैं तो इस बात पे भी हैरान हूँ कि टेलीविजन खामोश क्यों है। इसलिए मैंने अपनी टीम से कहा कि ये टॉपिक उठाना बहुत जरूरी है। असल में टीवी के पास है ना, एक तो आजकल आपको पता ना जो पॉलिटिकल इश्यू चल रहे हैं, इलेक्शन, उसके बाद ये मसाइल चल रहे हैं, तो उनके पास इतना मवाद है उनको जरूरत नहीं। असल में कौम की इस्लाह कौन करेगा? अगर मीडिया नहीं करेगा, उलमाए कराम आगे नहीं आएंगे, सिविल सोसाइटी आगे नहीं आएगी, असातिज़ा आगे नहीं आएंगे, घर में माँ बाप नहीं करेंगे तो कौन करेगा? ये कौम भटक चुकी है रास्ते से। बल्कि ये कहना चाहिए कि एक लेवल होता है कि इससे नीचे इंसान नहीं जा सकता। आप समझ लें कि इस लेवल से भी नीचे जा चुके हैं कि जहाँ पे बच्चों को दूध पिलाने वाला दूध मिलावट वाला हो, अद्वियात जो जान बचाती है उसमें मिलावट वाले हो। तो ये तमाम लोग हम हमारे माशरे में हैं
اور انہی کے اندر سے ایسے لوگ ہیں کہ جب اپنے مفادات خطرے میں لگتا ہے تو یا تو اس کی وجہ سے قتل کرتے یا پھر ذاتی رنجش، دشمنی، ریونج کی وجہ سے قتل کرتے. یہ نہیں سوچتے کہ ایک شخص کو قتل کر دیا اس کا پورا خاندان آپ نے برباد کر دیا. سر شبر زیدی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں، معاشی طور پہ سابق چیئرمین FBR بھی رہے ہیں. ان کا یہ آج کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ ہم معاشی طور پر مکمل طور پہ ناکام ہو چکے ہیں، فیلڈ سٹیٹ ہے ہم اکنامکلی. میرا آپ سے سوال ہے سر، معاشرتی طور پہ اگر ہم بات کی جائے، سوسائٹی کی اگر بات کی جائے، تو کیا آپ کو لگتا ہے وہاں پر بھی ہم فیل ہو گئے ہیں سر؟ دیکھیں معاشی طور پہ تو ہم برباد ہو چکے. اصل میں جو اصل بربادی نہیں، وہ اخلاقی بربادی ہے. انسان کے اخلاق اچھے ہوں، دیانتداری ہو، ایمانداری ہو، قوم ترقی کرتی ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں. جب ہیروشیما اور ناگاساکی پہ ایٹم بم گرا اور جاپان جو ہے وہ ختم ہو گیا نا ایک طرح سے، تو ان کا مورل ہی ختم ہو گیا، ہمت جواب دے گی اور ہزاروں لاکھوں لوگ مر گئے. تو جاپان نے کیا کیا، ہتھیار چھوڑ کر اوزار اٹھا لیے. انہوں نے کہا ہم نے بلڈ کرنا ہے. اب انہوں نے دنیا کا بہترین AC، دنیا کا بہترین TV، یہ چیزیں بنانا شروع کیا. جاپان کھڑا ہو گیا اپنے پیروں پہ. ہم اتنا کچھ ہونے کے بعد ہم نے ایک ملک کا بہت بڑا حصہ کھویا. اس کے بعد ہمارے ملک کے مختلف حصوں میں مسائل ہے، بلوچستان میں مسائل ہے، KPK میں مسائل ہے، کشمیر آپ کا پھنسا ہوا ہے انڈیا کے نرغے میں. آپ آج بھی یہ نہیں سمجھے کہ اگر تو آپ نے ملک کو نکالنا ان بحران سے، سب سے پہلے اپنے اخلاق ٹھیک کرے. اخلاق ٹھیک ہوگا تو معیشت ٹھیک ہو جائے گی، کیونکہ ظاہر ہے جب بےایمانیاں ختم ہو جائے گی، چوری چکاری ختم ہو جائے گی، رشوت ہو جائے گی، سب ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر معیز حسین صاحب فار یور پریشیس ٹائم. میں آخر میں یہی دعا کروں گا اپنے رب اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ پاکستان کو سیاسی، معاشی اور معاشرتی طور پر استحکام، بہتری کا رستہ عطا فرما، صراط مستقیم عطا فرما. آمین. آپ بھی میرے ساتھ کہیے آمین اس دعا کے ساتھ. میں اجازت دیجیے انٹل نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.